आप देख रहे हैं पब्लिक समाचार, पब्लिक के साथ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। कारपोरेशन के कमिश्नर साहब, हेल्थ डिपार्टमेंट के हेड सपना ठाकरे साहब, WHA के ज़िम्मेदारान, हमारे डिप्टी कमिश्नर साहब, अइम्मा किराम, उलमाए किराम, समाजी ज़िम्मेदारान, आज इस मौके पर हमें जो याद किया गया और आप हजरात को बुलाया गया, ये दो उन्वान हैं, दो मुद्दे हैं जिस पर हम लोगों को जमा किया गया। एक तो ये है जिसको टीकाकरण कहते हैं, जिसमें TB है, पोलियो है, डिप्टेरिया है, खसरा है और उसी के साथ रोबीला है। और भी बीमारियां हो सकती हैं जिसके लिए टीके दिए जाते हैं। ये एक एहतियाती तदबीर है। हमारे बड़ों ने सदियों के तजर्बे के बाद ये बात कही है कि एहतियात इलाज से बेहतर है। एहतियात इलाज से बेहतर है। माजी में इस मसले को लेकर के इख्तिलाफ रहा। कुछ लोगों का ये कहना था कि बीमार होने से पहले क्या टीका लगवाना या बीमार पड़ने से पहले इलाज करना, इसकी शरई क्या हैसियत है। लेकिन इस वक्त अभी दारुल उलूम देवबंद है और दारुल उलूम वक्फ है और दीगर हिंदुस्तान भर की जितनी हमारी मुस्लिम बड़ी तंजीमें और इदारे हैं, उन तमाम लोगों ने तमाम तर बहस व मुबासे के बाद ये बात तय कर दी है कि एहतियाती तौर पर टीके वगैरह लेने में शरम कोई हरज नहीं, मेडिकली एतबार से लेना चाहिए। एक बच्चा है, उसका मुस्तकबिल महफूज रहे और वो इस शहर के अंदर, इस देश के अंदर एक सेहतमंद शहरी की हैसियत से रहे। वो अपने लिए, अपने घर वालों के लिए, अपने ख़ानदान के लिए बोझ ना बने, माजूरी की ज़िंदगी ना गुजारे, उसके लिए एहतियाती तौर पर ये टीके दिए जाते हैं। माजी में भी कारपोरेशन के ज़िम्मेदारान ने शहर भर के उलमा और अइम्मा को जमा किया था और उस मौके पर हमने शहर में अपील की थी कि बच्चों का टीकाकरण होना चाहिए। थोड़ी जो तकलीफ़ होती है, वक्ती तौर पर बुखार आ जाता है, उस डर और अंदेशे की वजह से बच्चे की पूरी ज़िंदगी और पूरा मुस्तकबिल दांव पर नहीं लगाना चाहिए। इस तरह की बातचीत उलमाए किराम की तरफ से गई थी और अल्हम्दुलिल्लाह शहर ने उसे कबूल किया था। लेकिन कहते हैं कि वक्त गुज़रता है तो हर उस चीज़ के ऊपर जो हो उसके ऊपर गर्द गुबार आ जाता है। माजी की ये बात थी, लोगों ने बहुत तवज्जो से सुना था, अमल भी किया था। लेकिन अब जो रिपोर्ट आ रही है कि एक बहुत बड़ी तादाद ऐसी है जो डर और खौफ की वजह से अपने बच्चों को टीके नहीं देते। हमें उनको समझाना है, बताना है कि इस बच्चे का मुस्तकबिल महफूज रखने के लिए और ये एक सेहतमंद शहरी बने, उसके पेश नज़र हमें टीका दिलवाना है। इसके लिए हम सब बाहमी मशवरे से तय करेंगे कि क्या तदबीर इख्तियार करें जिसकी वजह से लोगों तक हमारा ये पैगाम पहुँचे और मौसर पैगाम पहुँचे और लोग उसे मान करके, कबूल करके अपने बच्चों को टीका दिलवाएं और पाबंदी के साथ वक्त के ऊपर टीका दिया जाता रहे, इस बात की कोशिश करें। दूसरी बात जो इस वक्त हमारे सामने आयुष्मान गोल्डन कार्ड की आई है, केंद्र सरकार की ये स्कीम है। कमिश्नर साहब और हेल्थ ऑफिसर सपना ठाकरे साहब ने मालेगांव के लिए इस स्कीम को, इस कार्ड को मंजूरी दिलवाई है। अब हमारी जिम्मेदारी बनती है, हमारा ये शहर जिसमें 67% लोग झोपड़पट्टियों में रहते हैं, जो मुआवजा आज बहुत मुश्किल हो गया और बहुत महंगा हो गया। यही वजह है कि आप देखोगे कि जब किसी के घर का कोई फ़र्द बीमार होता है, हॉस्पिटल में एडमिट होता है, तो इलाज और मुआवजे के बाद वो बेचारा चंदा करने के लिए, लोगों से मदद न लेने के लिए मजबूर हो जाता है और फिर शहर भर में घूम फिर करके वो एक रकम इकट्ठा करके डॉक्टरों की और हॉस्पिटल की फ़ीस देता है। अगर गोल्डन कार्ड बन जाता है तो उस एक बीमार के लिए 5 लाख रुपये तक की सहूलत है कि वो इलाज और मुआवजे पर ख़र्च कर सकता है। अब जाहिर बात है 5 लाख रुपया छोटी रकम नहीं है, बहुत बड़ी रकम है।
ابھی کمشنر صاحب نے اپنے بچے کا حوالہ دیا کہ اس کے پیر کا آپریشن تھا, اس میں 1.5 سے پونے 2 لاکھ روپے لگ رہے تھے, لیکن گولڈن کارڈ ہونے کی وجہ سے 10-15 روپے کے اندر ان کا علاج ہو گیا. یہی سہولت ہمارے شہر میں رہنے والے تمام شہریوں کو مل سکتی ہے. شرط یہ ہے کہ ان کے پاس گولڈن کارڈ ہونا چاہیے, اور گولڈن کارڈ بنوانے کے لیے جو 14 سینٹر ہیں, اور اسی کے ساتھ اگر ہم لوگ چاہیں گے تو ڈپارٹمنٹ کے افراد کو لے کر کے ہم لوگ کیمپ بھی لگا سکتے ہیں. یہ کیمپ کسی ادارے میں بھی لگ سکتا ہے, NGO کے آفس میں بھی لگ سکتا ہے, روڈ پر بھی لگ سکتا ہے. ہم جہاں یہ سینٹر رکھنا چاہیں یا جہاں یہ کیمپ رکھنا چاہیں, یہ سہولت ہم لوگوں کو دے سکتے ہیں. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ ایک بہت بڑی اسکیم ہے, بہت بڑا یعنی بہت اچھی اسکیم ہے, جس سے ہم سماج کی سیوا کر سکتے ہیں. غریب لوگ جو علاج و معالجے کے بعد چندہ کرنے پر لوگوں کے در پر جا کر ہاتھ پھیلا کر مانگنے پر مجبور ہو جاتے ہیں, ان کو ہم لوگ بچا سکتے ہیں. تو ہم لوگوں کو باہمی مشورے سے یہ بھی طے کرنا ہے کہ یہ پیغام اور اسی طرح ٹیکہ کرن کا یہ پیغام ہم لوگوں تک کیسے پہنچائیں. ماضی میں مسجدوں کے ذریعے سے ہم نے جمعہ کی نماز سے پہلے یہ اپیل کی تھی, اور وہ اپیل کارگر رہی تھی. مسجد سے جب یہ پیغام دیا گیا تھا, لوگوں نے اسے مانا تھا اور اسے مان کر کے اس پر عمل بھی کیا تھا. تو آنے والے دنوں کے اندر ٹیکہ کرن کے لیے اور اسی طرح گولڈن کارڈ کے لیے, آیوشمان گولڈن کارڈ کے لیے ہم لوگوں کو باہمی طور پر مشورے سے یہ طے کرنا چاہیے کہ ماضی میں جو تجربہ ہم نے کیا تھا اور مسجدوں کے ذریعے سے ہم نے لوگوں تک یہ پیغام پہنچایا تھا کہ ہمیں کیا کرنا ہے, آیا وہی طریقہ ہمیں اختیار کرنا ہے یا اس کو باقی رکھتے ہوئے اور کوئی ہم طریقہ اختیار کریں کہ ہماری بات زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے. اس کے لیے ہم لوگوں کو سر جوڑ کر بیٹھ کر کے کوئی لائحہ عمل طے کرنا چاہیے. ماضی میں مسجدوں سے اپیل کی گئی تھی, اس مرتبہ بھی اگر سب اس پر متفق ہوں گے تو مسجدوں سے اپیل کی جائے گی, لیکن اسی کے ساتھ ہم لوگ اپنے اپنے طور پر اپنے حلقے میں اپنے ماننے والے لوگوں تک اپنی بات پہنچائیں اور گولڈن کارڈ بنوائیں, تاکہ علاج کی جو سہولت ہے, گھر میں مثال کے طور پر 5 لوگ ہیں تو ہر ایک کا کارڈ بن جائے. ایسا جیسا وضاحت کی گئی کہ ایک کارڈ جو ہے پورے گھر کے لیے نہیں ہوگا, ایک شخص کے لیے ہوگا. گھر میں 2 فرد ہوں, 5 فرد ہوں, 10 فرد ہوں, سب کا کارڈ بنے گا. اور ایسا نہیں ہے کہ اگر ایک گھر میں ایک کا علاج ہو گیا یعنی اس نے اس اسکیم سے فائدہ اٹھا لیا تو اب گھر کے دوسرے کسی فرد کو یہ سہولت نہیں ملے گی, ایسا نہیں ہے. ہر فرد کو یہ سہولت مل سکتی ہے. شرط یہ ہے کہ گولڈن کارڈ ہونا چاہیے. تو ان دونوں پروگراموں کو کہ ٹیکہ کرن بھی صحیح طریقے سے ہونا چاہیے اور ہر بچے کو وقت پر جو ٹیکہ لگتا ہے وہ ٹیکہ لگوانا چاہیے. اور جو ڈر اور خوف ماں باپ کے دلوں میں, گھر والوں کے دلوں میں بچے کو لے کر کے ہوتا ہے, یہ ڈر اور خوف نکالنا ہے. کیسے نکلے گا یہ ہم لوگ طے کریں گے. اور اگر ہم نے اپنے بچوں کو وقت پر ٹیکہ دیا تو یہ وہ احتیاطی تدبیر ہے کہ یہ بچہ آگے معذوری سے بچے گا, اندھا ہونے سے, بہرا ہونے سے, گونگا ہونے سے بچے گا, دماغی اعتبار سے کمزور ہونے سے محفوظ رہے گا. ظاہر بات ہے اگر کسی خاندان میں ایک بچہ بھی اگر معذور ہو جاتا ہے تو وہ پورے گھر والوں کے لیے بوجھ بن جاتا ہے, اس کو سنبھالنا مشکل ہو جاتا ہے. اور جیسے جیسے اس کی عمر بڑھتی جاتی ہے مشکلات بڑھتی چلی جاتی. بچے کو سنبھالنا آسان ہوتا ہے, لیکن کوئی معذور بڑی عمر کا شخص ہو, مرد ہو تو الگ بات ہے, عورتیں ہوں تو اور زیادہ تکلیف کی بات ہوتی ہے. اس لیے ان دونوں چیزوں کو جو ہے روح عمل کیسے لایا جائے مشورے سے طے کرنا چاہیے اور کوئی لائحہ عمل طے کر کے آگے بڑھنا چاہیے کہ ہمارے شہر کا ہر بچہ ٹیکہ وقت پر لیتا رہے اور اس شہر میں رہنے والا ہر شہری گولڈن کارڈ بنوا کر کے آگے کے لیے اپنے تحفظ کی راہ تلاش کر سکے. یہ بات پیش نظر رکھ کر ہم لوگوں کو چلنا چاہیے. میں ڈپارٹمنٹ کا خاص طور پر کمشنر صاحب کا, سپنا ٹھاکرے صاحب کا بہت شکر گزار ہوں کہ گولڈن کارڈ کو لے کر کے جو اسکیم وہ مالیگاؤں لائے ہیں منظور کروا کر کے,
اہلیان شہر کی طرف سے ہم آپ کے شکر گزار ہیں، اور اسی کے ساتھ آپ کی جو اپیل ہے کہ ہر بچہ صحت مند رہے اور اسے وقت وقت پر ٹیکہ دیا جاتا رہے، ان دونوں پروگراموں کو کامیاب بنانے کے لیے ہم سب مل کر کے جدوجہد اور کوشش کریں گے، اور اوپر والے کی ذات سے امید ہے کہ انشاءاللہ ہم کامیاب رہیں گے۔